قوم کی بیٹی اور ملک کی پہلی خاتون فائٹر پائلٹ مریم مختار کو ہم سے بچھڑے 4 سال بیت گئے۔ پاکستان کی پہلی فائٹر خاتون پائلٹ کی 4th برسی آج منائی جا رہی ہے۔ مریم مختار آج بھی اہل وطن کے دلوں میں زندہ و پائندہ ہیں۔ مریم مختار 18 مئی 1992 کو کراچی میں پیدا ہوئیں۔ مریم کے والد کرنل ریٹائرڈ مختیار احمد شیخ پاک فوج میں شامل تھے۔ مریم مختار نے 6 مئی 2011 میں پاک فوج کو جوائن کیا اور 24 ستمبر 2014 کو ایئر فورس سے گریجویشن مکمل کیا۔ مریم مختار 132ویں جی بی پائلٹ کورس میں شریک تھیں۔ مریم مختار نے پی ایف اکیڈمی رسال پور میں فائٹر جیٹ پائلٹ کی تربیت لی۔ مریم مختار افواج پاکستان کے نظم و ضبط سے بہت متاثر تھیں۔ مریم اکثر کہتی تھیں کہ مجھے فوج کی وردی بہت متاثر کرتی تھی، اس لیے میں نے پاکستان ایئر فورس جوائن کرنے کا فیصلہ کیا۔ میں کچھ ایسا کرنا چاہتی تھی جو معمول کے کاموں سے کچھ ہٹ کر ہو۔ فلائنگ آفیسر مریم مختار 4 سال قبل 24 نومبر 2015 کو اپنے انسپیکٹر ثاقب عباسی کے ساتھ معمول کی تربیتی پرواز پر تھیں جب میاں والی کے قریب ان کا طیارہ تکنیکی خرابی کی وجہ سے گر کر تباہ ہو گیا اور مریم مختار اس حادثے میں زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے اس جہان فانی سے کوچ کر گئیں اور جام شہادت نوش فرمایا۔ مریم کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ وہ دوران ڈیوٹی شہید ہونے والی پاک فضائیہ کی پہلی فائٹر پائلٹ خاتون ہیں۔ مریم کو تمغہ بصالت سے بھی نوازا گیا۔ مریم مختار قوم کی وہ بیٹی ہے جس نے وطن کی مٹی کے خاطر جان دے کر رہتی دنیا تک مثال قائم کی۔ مریم مختار اور ان کی لازوال قربانیاں لوگوں کے دلوں میں ہمیشہ زندہ و پائندہ رہیں گی۔